یوز نے غلط میڈیکل رپورٹ کی کاپی حاصل کر لی. نواہ گاؤں پینتیس فور ایل میں دو گروپوں میں جھگڑا, فائرنگ سے ایک شخص شدید زخمی ہو گیا. ڈاکٹرز کی ملی بھگت سے زخمی شخص کو فائر نہیں لگا بتا کر ڈنڈے اور سوٹوں سے تشدد کا میڈیکل بنا دیا گیا. پہلے علاقہ کا اسپتال کے باہر احتجاج, احتجاج کے بعد دوبارہ فائر کا میڈیکل بنایا گیا. ایم ایس اجازت کا مواقف دینے سے انکار, جبکہ اے نیوز نے غلط میڈیکل کی کاپی حاصل کر لی.